बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, दीन इस्लाम की जब बातें कहीं पे होती हैं वहाँ अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को भेज देता है और उस जगह पे इतनी रहमत अल्लाह बरसाता है कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। तो मेरे प्यारे हजरात, मैं अक्सर आपसे कहता हूँ कि दीनी बातें हमेशा गौर से सुना करो, क्या पता है किसी बात से आपको कुछ सीख मिल जाए। तो दीनी मजालिस में शिरकत करने पर मगफिरत ही मगफिरत हो जाती है। मेरे प्यारे दोस्तों, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, फरिश्तों की एक जमात है जो रास्तों में अल्लाह ताला का जिक्र करने वालों की तलाश में घूमती फिरती है। जब वो किसी ऐसी जमात को पा लेते हैं जो अल्लाह ताला का जिक्र में मसरूफ होती है तो वो एक दूसरे को पुकार कर कहते हैं कि आओ, यहाँ तुम्हारी मतलूबा चीज है। मेरे प्यारे हजरात, तो देखो मेरे दोस्तों, वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करना। और दीन इस्लाम की मैं बार बार आपको बात बोलता हूँ, दीन इस्लाम की बात चाहे जहाँ भी हो वो सुने करो, उससे सीख मिलेगी। क्योंकि आज के दौर में दोस्तों, दीन इस्लाम की बात सुनने के बजाय वहाँ से तो कट लेते हैं लोग। अगर कोई अल्लाह की जमात किसी के घर में आती है कि आ जाओ, खाली हाथ मिलाने के लिए, खाली कोई मशवरा देने के लिए, लेकिन वो के लोग घर में से अपने बच्चों को बोलते हैं कि जाओ उनको बोलो, अंकल को बोलो कि यहाँ पे घर पे कोई नहीं है। लेकिन वो जो बंदा होता है मेरे प्यारे हजरात, वो क्या करता है, वो अंदर ही सोया होता है लेकिन अपने बच्चों से झूठ बुलाता है, झूठ बुलवा देता है, छोटे बच्चों को सिखाता है। तो ये क्या तरबियत है? ये ऐसी तरबियत है दोस्तों, जैसे बच्चों के तुम सिखाओगे वैसे ही बड़ा होके वो फिर करते हैं। उनको दीन की तरफ नहीं चलने की वो सीख मिलती, उनको सीख मिल जाती है अपने इस्लाम से कटने की। और आज के दौर में यही हो रहा है मेरे प्यारे हजरात। जब कोई जमाती तबलीग करने के लिए आते हैं तो लेकिन घर घर जाते हैं, जमात जाती है कहीं किसी गांव में, कस्बे में, महल्ले में, तो वहाँ पे वो गश्त लगाते हैं। लेकिन लोग क्या करते हैं, अपने बच्चों को, अपनी बीवी को आगे करके बोलते हैं कि घर में वो खामंद नहीं है, घर वाले नहीं हैं, तो वो चले जाते हैं। लेकिन अल्लाह देखने वाला है, तो वही सीख उनके बच्चों को भी आगे आके मिल जाती है। तो उसके बाद अब फरिश्तों की बात है। जब फरिश्ते उस मजलिस में आ जाते हैं, उसके बाद वो तमाम फरिश्ते मिलकर आसमान दुनिया तक उन लोगों को अपने परों से घेर लेते हैं। मेरे पास दोस्तों, सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला ने फरिश्तों से पूछते हैं, जब के अल्लाह ताला ने उन फरिश्तों से ज्यादा खबर है, यानी कि एक फरिश्तों से ज्यादा अल्लाह ताला खबरदार है, खबर रखने वाला है कि मेरे बंदे क्या कह रहे हैं। तो फरिश्ते जवाब में कहते हैं कि वो तेरी पाकी, बड़ाई, तारीफ और बुजुर्गी बयान करने में मशगूल है। मेरे प्यारे हजरात, फिर अल्लाह ताला उन फरिश्तों से पूछते हैं, क्या उन्होंने मुझे देखा है? सोच में पड़ जाते हैं। फरिश्ते कहते हैं, अल्लाह की कसम, उन्होंने आपको देखा तो नहीं। इरशाद होता है कि अगर वो मुझे देख लेते तो क्या हाल होता। फरिश्ते अर्ज करते हैं, अगर वो आपको देख लेते तो और भी ज़्यादा इबादत में मशगूल होते और उससे भी ज़्यादा आपकी तस्बीह और तारीफ करते। तो मेरे प्यारे हजरात, ये क्या है माजरा? अल्लाह ताला कैसे कैसे अपने उन नेक परहेजगार बंदों को किस तरह से दोस्तों तारीफ में लग जाता है। फिर अल्लाह ताला का इरशाद होता है कि वो मुझसे क्या मांग रहे हैं। फरिश्ते अर्ज करते हैं, वो आपसे जन्नत का सवाल कर रहे हैं। दोस्तों, आज के दौर में जन्नत की अगर बात करें, लोगों को खास करके जिसने कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो वही लोग जन्नत को ठुकराते हैं, जन्नत की बात समझते हैं कि झूठी है, तो इसका मतलब कुरान को ही जुटला देते हैं। लेकिन अल्लाह ताला इरशाद होता है, फरमाता है, कहा क्या उन्होंने जन्नत को देखा है? फरिश्ते अर्ज करते हैं,
اللہ کی قسم اے رب انہوں نے جنت کو دیکھا تو نہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے اگر وہ جنت کو دیکھ لیتے تو ان کا کیا حال ہوتا۔ فرشتے عرض کرتے ہیں اگر وہ اس کو دیکھ لیتے تو اس سے بھی زیادہ جنت کے شوق، تمنا اور اس کی طلب میں لگ جاتے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ تعریف جو اللہ تعالیٰ نے سورہ رحمان میں کس طرح سے دوستو فرمائی ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے میرے لوگو بندو کس چیز کو تم جھٹلاؤ گے؟ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا نعمت نہ دی آپ کو، اور پھر بھی تم اس پاک ذات کو جھٹلاتے ہو، سمجھتے ہو کہ یہ سب کچھ ایسے ہی ہو گیا، یہ سب کچھ ویسے ہی ہو گیا، یہ بس زمین کی بات ہے، اللہ تعالیٰ کہاں ہے؟ ارے میرے دوستو، میرے ناظرینوں، کم سے کم قرآن پاک پہ تو عمل کرو۔ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، یہ کوئی کسی کی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں کو جینے کے لیے یہ کتاب عطا فرمائی ہے۔ تو میرے پیارے حضرات، پھر اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے کس چیز سے پناہ مانگ رہے ہیں؟ یہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ بولتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فرشتوں سے کہ کس چیز کی پناہ مانگ رہے ہیں؟ فرشتے عرض کرتے ہیں وہ جہنم سے پناہ مانگ رہے ہیں۔ تو میرے پیارے حضرات، آج کے دور میں کس کو اتنی پڑی ہے کہ ہم جہنم سے پناہ مانگے؟ نہیں، آج کے لوگ یہ مسلمان کہنے والے اپنے آپ کو، ان کو تو ڈر خدا کا خوف ذرا سا بھی نہیں ہے، رتی بھر بھی نہیں ہے، بس یہ سوچتے کہ یہی سب کچھ دنیا ہے۔ ارے منہ میں کچھ اور رہتا ہے اور دل میں دغا بازی۔ دوستو ایسے لوگ ہیں آج کے دور میں، دوستو یہ ایسا وقت چل رہا ہے، یہ دیکھو قومیں دیکھ لو، تمام قومیں دیکھ لو کس طرح اللہ تعالیٰ نے برباد کر ڈالی، کیونکہ اپنے بندے، نیک بندے یعنی کہ نبی اور رسول بھیجے ان قوموں کے لیے، انہی میں سے پیدا کیے، لیکن بعضوں نے اپنے ہی اس رسول کو قتل کر ڈالے۔ ایسے لوگ ہیں، لیکن آج کا دور جو ہے یہ آخری دور ہے، ختم النبوت ہے۔ تو دوستو اس میں لوگوں کا کیا فرشتہ ہے؟ یہ فرشتے ہی سب کچھ بتا دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے کیا انہوں نے جہنم کو دیکھا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے بول رہا ہے، فرشتے عرض کرتے ہیں اللہ کی قسم اے رب انہوں نے دیکھا تو نہیں۔ ارشاد ہوتا ہے اگر دیکھ لیتے تو کیا حال ہوتا جنت کو؟ فرشتے عرض کرتے ہیں اگر دیکھ لیتے تو اس سے اور بھی زیادہ ڈرتے اور اس سے بھاگنے کی کوشش کرتے۔ میرے پیارے حضرات، یہ گناہ جو کرتے ہیں لوگ، ان سے خوف زدہ ہو جاتے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے اچھا تم گواہ رہو، میں نے ان مجلس والوں کو بخش دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ ایک فرشتہ ایک شخص کے بارے میں عرض کرتا ہے کہ وہ شخص اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والوں میں شامل نہیں تھا، بلکہ وہ اپنی کسی ضرورت سے مجلس میں آیا تھا اور ان کے ساتھ بیٹھ گیا تھا۔ ارشاد ہوتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ لوگ ایسی مجلس والے ہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھنے والا بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم نہیں ہوتا۔ میرے پیارے حضرات، یہ جو دینی اسلام کی مجلسیں ہوتی ہیں یہ اللہ نگہبان ہوتا ہے اس کا میرے پیارے دوستو۔ تو اس لیے میرے دوستو 10 مرتبہ میرے پیارے حضرات آپ کو کیا کرنا ہے؟ اللہ اکبر 10 مرتبہ، سبحان اللہ اور 10 مرتبہ اللہم اغفر لی پڑھیں۔ پڑھنے پر مغفرت ہی مغفرت ہو جائے گی۔ کسی بھی مجلس میں، کسی بھی راستے میں یہ آپ پڑھ لو۔ پھر سے میں بتاتا ہوں، 10 بار پڑھو اللہ دوستو اللہ اکبر، اور 10 بار ہی پڑھو سبحان اللہ، اور 10 مرتبہ پڑھو اللہم اغفر لی۔ پڑھنے پر مغفرت اللہ تعالیٰ فرما دیتا ہے۔ اور جو دین اسلام کی مجلسیں، جو اللہ کی تعریف کی مجلسیں ہوتی ہیں، ان میں دوستو ایک چھوٹی سی بھی کوئی کمی پیشی نہیں ہو سکتی میرے دوستو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس مجلس پہ اس طرح برستی ہے۔ اور میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ فرشتے جب وہاں پہ اللہ کی باتیں ہوتی ہے، خود فرشتے پروں کو کھول کے ان کے اوپر شائع کر دیتا ہے،
ان پہ کسی چیز کا خوف خدا نہیں ہوتا، کوئی مصیبت کا کوئی قطرہ نہیں ہوتا، تو ایسی دوستوں، ایسی جماعت کہیں بھی ملے اور کہیں بھی دین کی بات ہو، میں بار بار آپ سے عرض کرتا ہوں کہ اللہ کی باتیں سنو، اللہ کی تعریفیں سنو، کیونکہ اللہ راز جانتا ہے دلوں کے، کیونکہ وہ اسے پتہ ہے میرا بندہ کیا کر رہا ہے۔ لیکن یہ مت سوچو کہ جیسے کہ تم آنکھ بند کے کچھ بھی کر لو کہ اللہ ہمیں دیکھ نہیں رہا۔ ارے تم زمین کے ساتھ زمین کے نیچے بھی کچھ کرو گے تو اللہ و تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے کہ میرے بندہ کے دلوں میں کیا چل رہا ہے اور کیسی اس کی عادت ہے۔ میرے دوستو، اچھائی اور برائی وہ سب جاننے والا ہے۔ اس لیے میرے پیارے حضرات، اور رب الکائنات مالک کو جتنی بھی جا کے دوستو اس کی عبادت میں لگو، اس سے محبت کرو اور اس سے مغفرت کرواؤ اس دنیا میں ہی، کیونکہ اللہ تعالیٰ دل کے راز بہت بہتر جانتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اعمال اور اپنے دل کے حالات بہت بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے دین کی باتیں سننے میں خوب توفیق